मगरबी हवाओं का एक और सिलसिला मुल्क में दाखिल। बलोचिस्तान में बर्फबारी का नया स्पेल शुरू। कोयटा, ज़ियारत और कलात में बर्फबारी। महकमा मौसमियात की आज पूरा दिन बर्फबारी की पेशगोई। चमन और गिरदुनवाह के इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। मस्तूम, नौशिकी, खारान और पंजगोर में बारिश के बाद सर्द हवाओं ने मौसम ठंडा ठार कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई। मरी और गलियात में बर्फबारी के चौथे स्पेल का अलर्ट जारी। कराची में सर्दी की लहर मजीद एक हफ्ता जारी रहने का इम्कान। 4 फरवरी तक स्कूल सुबह 9 बजे ही खुलेंगे। महकमा तालीम सिंध ने एलामिया जारी कर दिया। लाहौर में भी शदीद सर्दी, दर्जा हरारत 8 डिग्री रिकॉर्ड। सर्दी की लहर आइंदा चंद रोज तक जारी रहेगी। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप खेलेगा या नहीं, आज वज़ीर-ए-आज़म और चेयरमैन PCB की बड़ी बैठक में होगा बड़ा फैसला। ज़राए ने बताया, पाकिस्तान का बांग्लादेश के साथ ICC के नामुनासिब रवैये पर वर्ल्ड कप से दस्तबरदारी पर गौर। रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ मैच खेलने से इनकार का ऑप्शन भी ज़ेरे गौर। चेयरमैन PCB कहते हैं, हुकूमत जो फैसला करेगी उस पर मनोअन अमल करेंगे। भारत में ना खेलने का बांग्लादेश का मौक़िफ़ उसूलों पर मबनी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ICC का दोहरा मयार मुस्तरद करता है। सियासत ज़दा क्रिकेट किसी के मफाद में नहीं। मोहसिन नकवी की लाहौर में खिलाड़ियों से मुलाकात। PCB के मौक़िफ़ पर खिलाड़ियों को एतमाद में लिया। खिलाड़ियों ने चेयरमैन के उसूली मौक़िफ़ को सराहा और हिमायत की। T20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान। सलमान आगा क़यादत करेंगे। साहिबजादा फरहान, साइम अयूब, बाबर आजम, फ़खर जमान, मोहम्मद नवाज, इब्रार अहमद और शाहीन शाह अफरीदी शामिल। नसीम शाह, शादाब खान, फ़हीम अशरफ, सलमान मिर्जा, उस्मान तारिक और उस्मान खान भी टीम का हिस्सा। विकेट कीपर ख्वाजा नाफे पहली मरतबा स्क्वाड में शामिल। हारिस रऊफ और मोहम्मद वसीम जूनियर टीम में जगह न बना सके। पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप में 7 फरवरी को नीदरलैंड्स के खिलाफ मुहिम का आगाज करेगी। हाई वोल्टेज पाक भारत मुकाबला 15 फरवरी को होगा। सिलेक्शन कमेटी के रुकन आकिब जावेद कहते हैं, कंडीशंस के हिसाब से श्रीलंका में बाबर आजम का किरदार अहम होगा। बाबर को वर्ल्ड कप के लिए खास रोल दिया है। कप्तान सलमान अली आगा ने कहा, वर्ल्ड कप चैलेंजिंग होगा जिसके लिए हम तैयार हैं। बाबर ने कमबैक के बाद अच्छा परफॉर्म किया। T20 में ओपनर के सिवा किसी बल्लेबाज का नंबर फिक्स नहीं होता। इन्विटेशन मिली, काबीना ने उसके शमूलियत का इख्तियार दिया, उसको हमने ज्वाइन किया। उम्मीद के साथ गाजा में अपना अमन कायम होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बरतानिया से वतन वापस पहुंच गए। बरतानिया में 4 रोज़ा क़याम के दौरान मुख्तलिफ वफूद ने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लंदन में मेडिकल चेकअप भी कराया। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था, वफाकी काबीना ने बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का इख्तियार दिया। इस उम्मीद के साथ शमूलियत इख्तियार की कि गज़ा में अमन कायम होगा। खुदारा बच्चों की लाशें या बाकियात ही दे दे, दिल को तसल्ली तो हो जाए। रोज आते हैं और खाली हाथ घर चले जाते हैं। गुल प्लाजा के बाहर लापता अफराद के अहले खाना की फरियाद। लापता हाफिज आरिफ के वालिद ने बताया, आरिफ की वालिदा और अहलिया की हालत खराब है। लापता इमरान के वालिद ने कहा, बेटे की लाश ही दे दें, दिल को सब्र तो आ जाए। वालिदा ने कहा, बेटे ने कहा, अम्मी देर से आऊँगा, अभी तक नहीं आया। हुकूमत और इंतज़ामिया कहाँ है, कोई सुनने वाला नहीं। सानेहा में जहाँ बहाक एक ही खानदान के 4 अफराद की नमाज जनाजा दिल्ली कॉलोनी ईदगाह ग्राउंड में अदा कर दी गई। MKM रहनुमा फारूक सत्तार और अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर ने शिरकत की। मोहम्मद शीस की नमाज जनाजा गार्डन में अदा की गई। हमारा सर्च ऑपरेशन तकरीबन कंप्लीट हो गया। हम इस प्लेस को कम्प्लीटली सील करने जा रहे हैं। जो भी फैसला होगा वो SBCA करेगी। FIR हो चुका है, हम इस पर तफ्तीश और भी करेंगे। गुल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन तकरीबन मुकम्मल कर लिया। इमारत को आज सील कर दिया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर साउथ का कहना है, 82 मिसिंग पर्सन थे। किसी का प्यारा लापता है तो राबता कर सकता है। 73 जाँ बहक अफराद में से 23 की शनाख्त हुई है। मजीद 2 लाशों की बाकियात सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई।
SSP سٹی عارف عزیز کہتے ہیں دروازے کیوں بند کیے, آگ کے بعد کیوں نہیں کھولے گئے, تحقیقات کر رہے ہیں. مقدمہ درج ہونے کے بعد بیانات لے رہے ہیں. چوکیدار اور دیگر کے بیانات حاصل کر لیے. غفلت اور لاپرواہی سامنے آنے پر تمام پہلو سامنے لائے جائیں گے. سیاست کرنی ہے تو ہم تیار ہیں, لیکن پہلے ان 88 لاشوں کا حساب دو. وہاں پر ریسکیو کے کام کیوں نہیں ہوئے اس کا جواب دو. اور اگر بلیم گیم کرنا ہے تو آؤ وہ بھی کر لیتے ہیں. ہمیں دھمکیاں نہ دیں, اپنے کرتوتوں پر نظر رکھیں. 47 سال پہلے والی لیز نکال لی, سالہ یہ نہیں نکالا کہ آگ لگی کیوں اور بجھی کیوں نہیں. سیاست کرنی ہے تو ہم تیار ہیں, مگر پہلے 88 لاشوں کا جواب دو. لوگوں کی لاشیں نہیں مل رہی, باقیات کا کچھ پتہ نہیں. 47 سال پہلے والی لیز نکال لی. آگ کیسے لگی یہ پتہ نہیں چلا. عمارت میں کیوں نہیں گھسے, دروازے توڑنے والے کہاں تھے. گورنر سندھ کامران چسوری سندھ حکومت پر برس پڑے. کہا ہمیں دھمکیاں نہ دیں, اپنے کرتوتوں پر نظر رکھیں. ہمارے ہی ٹیکس سے متاثرین کو پیسے دے کر کون سا احسان کر رہے ہو. میرے پاس ثبوتوں کے سوٹ کیس ہیں. غفلت کے ذمہ داروں کو انجام تک پہنچائیں. ارباب اختیار اپنا قبلہ درست کریں, ورنہ بات دور تک نکل جائے گی. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید بولی, گورنر صاحب آپ کا کام صرف ہیڈ لائنز میں آنا اور اپنی تشہیر کرنا ہے. جائے وقوعوں پر ریسکیو عملے سے بریفنگ لینا اور کہنا ریسکیو کا کام نہیں ہو رہا بڑا جھوٹ ہے. متاثرین کے لیے وفاق سے کیا مدد لی آپ نہیں بتا سکتے. وفاقی حکومت گورنر ہاؤس کو ٹک ٹاک کا سب آفس بننے سے بچائے. کراچی میں جان اور مال کچھ محفوظ نہیں. مسئلہ وسائل کی کمی نہیں, نااہلی اور کرپشن ہے. پیپلز پارٹی 18 سال سے اقتدار میں ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کہاں تھی؟ فائر سیفٹی سسٹم کیوں ناکام ہوا؟ 16 سال میں آگ لگنے کے 2000 سے زائد واقعات ہوئے, کوئی مؤثر اقدام نہیں کیا گیا. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کی میڈیا سے گفتگو, کہا 9 دن گزر گئے, لواحقین میتوں کے منتظر ہیں. متاثرین آج بھی ایدھی سینٹر اور سرکاری دفتروں کے چکر لگا رہے ہیں. ظلم و زیادتی کے خلاف ہر سطح پر آواز بلند کی جائے گی. 1 فروری کو عوام خاموشی توڑیں گے, گھروں سے نکلیں گے. میئر کراچی مرتضی وہاب کا رات گئے جہانگیر روڈ کا دورہ, ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. حکام اور عملے نے منصوبے پر میئر کراچی کو بریفنگ دی. مرتضی وہاب کا کہنا تھا ترقیاتی کام جلد مکمل کیے جائیں. مقررہ وقت سے پہلے منصوبے مکمل کر کے نئی مثال قائم کی جائے. خود جا کر منصوبوں پر بریفنگ لوں گا. بند کمروں کی میٹنگز کا وقت ختم ہو چکا. جہانگیر روڈ کی اپنی اہمیت ہے, مجھے عوام کی تکلیف کا احساس ہے. وہ دن دور نہیں جب شہر دوبارہ روشنیوں کا مرکز بنے گا. میرپور آزاد کشمیر کے علاقے پکڑال میں فائرنگ, 3 افراد جاں بحق 4 زخمی. پولیس کے مطابق فائرنگ زمین کے تنازع پر مخالف گروپ کی جانب سے کی گئی. جاں بحق افراد کی لاشیں اور زخمی DHQ اسپتال منتقل. ایک کی حالت تشویشناک. جاں بحق افراد میں ملک غالب, ملک خرم اور ملک عرفان شامل. پولیس نے فائرنگ کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا. کوٹ ادو میں شوگر ملز کے زیر تعمیر رہائشی یونٹ میں شارٹ سرکٹ سے آگ لگ گئی. آگ سے جھلس کر 2 افراد جاں بحق, 3 زخمی ہو گئے. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. زیر تعمیر رہائشی یونٹ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا. چین کامیابی سے اور مکمل طور پر کینیڈا پر قبضہ کر رہا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر بیان, لکھا امید ہے چین کینیڈا کی آئس ہاکی کو چھوڑ دے گا. چین کے ساتھ معاہدہ کینیڈا کے لیے تباہ کن ہوگا. یہ کینیڈا کی تاریخ کے سب سے خراب معاہدوں میں سے ایک ہوگا. کینیڈا کی زیادہ تجارت امریکہ کے ساتھ ہے. میں چاہتا ہوں کہ کینیڈا زندہ اور خوشحال رہے. امریکہ میں شدید برف باری سے نظام زندگی رک گیا. واشنگٹن ڈی سی اور 14 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ. برف باری سے 40 ریاستوں میں 20 کروڑ افراد متاثر. سڑکیں بند, بجلی معطل. 9000 پروازیں منسوخ. ہزاروں مسافر ہوائی اڈوں پر محصور. کئی ریاستوں میں تعلیمی ادارے, دفاتر, عوامی مقامات بند. شمالی ڈکوٹا میں درجہ حرارت -50 ڈگری تک گر گیا. نیو یارک کو بھی موسم سرما کے سب سے شدید طوفان کا سامنا.
درجہ حرارت -34 تک گر گیا۔ نیو یارک کے گورنر کیتھی اور میئر زہران ممدانی کی پریس کانفرنس، شہریوں سے گھر پر رہنے کی اپیل۔ پاکستان سپر لیگ کے لیے پلیئر آکشن پر تفصیلی ورکشاپ، سیزن 11 میں کھلاڑیوں کی آکشن 11 فروری کو منعقد ہوگی۔ پلیئرز آکشن کے لیے کھلاڑیوں کی بیس پرائز کا بھی اعلان۔ ٹاپ کیٹیگری کے بیس پرائز 4 کروڑ 20 لاکھ روپے مقرر، کم سے کم بیس پرائز 7 لاکھ روپے رکھے گئے۔ ایک فرنچائز کا 16 اور زیادہ سے زیادہ بیس کھلاڑیوں کا اسکواڈ ہوگا۔ 5 سے 7 غیر ملکی کھلاڑی شامل کرنے کی اجازت ہوگی۔ پلینگ 11 میں کم از کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 4 غیر ملکی کھلاڑی لازمی۔ ہر فرنچائز کے پاس اسکواڈ تشکیل دینے کے لیے 45 کروڑ روپے کا پرس ہوگا۔ میگا ایونٹ 26 مارچ سے کھیلا جائے گا۔ پاکستان انڈر 19 کے شیر ہرارے کے لائن پارک پہنچ گئے۔ سفاری کے سفر سے خوب محظوظ ہوئے قومی لٹل سٹارز نے جانوروں کی تصویریں بنائیں۔ کھلاڑیوں نے سپر 6 مرحلے کی تیاری کے لیے سینیارو بیسڈ پریکٹس میچ بھی کھیلا۔ سپر 6 میں پاکستان کا پہلا مقابلہ منگل کو نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ It was really great. There were like a lot of people جو پہلے سے سائیکلنگ کر رہے تھے and everything, but it was my first time and I feel really really great and really good about it. اور پنجاب سپورٹس بورڈ کے زیر اہتمام لاہور میں فیملی سائیکل ریس، 600 سے زائد لڑکیوں، لڑکوں اور بچوں کی شرکت۔ اسلام آباد میں فل میراتھن، ہاف میراتھن اور 10 کلومیٹر کی میراتھن کا اہتمام۔ خواتین کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی، غیر ملکی ایتھلیٹس بھی شریک ہوئے۔